صلاه وسلام عليك يا رسول الله، صلاه وسلام عليك يا حبيب الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. امين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. لا إله إلا أنت يا نبي صلى الله عليه وسلم، من وسيلة إلى جو لوگ جو بھی کلام پاک پڑھا گیا تیرے بار میں عالم پیش کر دیا مگر. آمین. یا الہ اس کا ثواب حضور کو نور شاہ پہ یوم مشہور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بار میں عالیہ بھی حد تن تو بولا نظر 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 محبت پیش کر دیا مگر. آمین. اس کا ثواب جملہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی بار میں عالیہ بھی پیش کر دیا مگر. آمین. اس کا ثواب حضور کے والدین کریمین تجیبین طاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کر دیا مقبول. آمین. یا اس کا ثواب حضور کے ازواج مطہرات کی بارگاہ عالیہ میں پیش کر دیا مقبول. آمین. یا اس کا ثواب حضور کے شہزادی اور حضور کے شہزادوں کی بارگاہ عالیہ میں پیش کر دیا مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب بالخصوص سیدہ طاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام، آپ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب خلفائے راشدین کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس ختم پاک کا ثواب حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب ارباب امام حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصنع اشرح بھی رضا کا تمام جنہ صحابہ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب صحابہ کرام اہل بیت اعظام تابعین تبع تابعین ائمہ المشتہدین کی تمام کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب گورنر مدینہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام شہداء و شہداء کربلا کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب فقہ حنفی کے امام امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، امام ابو یوسف، امام محمد، امام حسن بن زیاد تمام کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب غوث اعظم امام التقیٰ والنقیٰ جلوہِ شان قدرت پہ لاکھوں سلام، جن کی ممبر ہوئی گردنِ اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کاملا عطا فرما، آپ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا اس محفل پاک کا ثواب تمام بزرگان دین اولیاء کاملین کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا اس محفل پاک کا ثواب حاجی پیر صاحب نور اللہ مرکز اور بڑے جناب سامائی صاحبان تمام سے سے نقشبندی کے بزرگان دین کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس کا ثواب شاہ بن مالی حضرت اعلی حضرت بریلوی تمام اولیاء کامل بزرگان دین کی بارگاہ عالی میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس محفل پاک کا ثواب بالخصوص اخص الخاص حضور المجاہدین نور اللہ مرکزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ عالی میں پیش کرتے ہیں مقبول. آمین. یا الہ اس محفل پاک کا ثواب شہداء ناموس رسالت، شہداء ختم نبوت، شہداء فیض آباد، شہداء حویلیاں، تمام شہداء اسلام، شہداء ناموس رسالت کی بارگاہ عالی میں پیش کرتے ہیں مقبول. یا الہی اس محفل پاک کا ثواب کتنے بھی لوگ اس دنیا فانی سے رخصت کر لے حالت ایمان میں تمام کی، یا الہی اس کی روح اس محفل پاک کی برکت کی کامل بخشش فرما، یا الہی ان کی قبر کو عروج المعراج جنت بنا، یا الہی جو لوگ ہم زندہ ہیں ہمیں دین پر استقامت عطا، یا الہی ہم جو لوگ ہم زندہ ہیں ہمیں حضور سے آخری سانس تک وفا کرنے کی توفیق عطا، یا الہی ہمیں مجاہدین کی برکت سے جو لوگ بیمار ہیں انہیں شفا، یا الہی جو لوگ تندرست ہیں انہیں حلال میں ذبائح عطا فرما، یا الہی جو لوگ مقروض ہیں انہیں برکت سے نجات نصیب فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، اسلام کے مجاہدین کی گہبانہ مدد فرما، یا الہی اسلام کے مجاہدین کی گہبانہ مدد فرما، عراق، کشمیر، افغانستان، چیچنیا، فلسطین، لبنان، بلما، مصر، شام، غزہ اور پاکستان کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، یا الہی بے گناہ قیدیوں کو پائے رہائی عطا فرما، پورے عالم اسلام میں جہاں بھی لوگ بے گناہ جو لوگ مر رہے سب کو باعث رہائی عطا فرما، یا الہی رمضان مبارک کی آمد آمد ہے اور افطاری کا وقت ہے، یا الہی جن لوگوں نے حضور کے ناموں سے رسالت کے پہلداروں پر گولے چلانے کا آرڈر دیا اور جنہوں نے چل کر عمل کیا اور جنہوں نے یا الہی مخبریاں کی جنہوں نے ٹوکیاں کی، یا الہی جو خوش ہوئے، یا الہی سب کو عبرت ناک انجام سے بچا، یا الہی
سب کو عبرت نہ بننا سب کو ذلیل و خوار فرما نفسوں کو یا الہی مضبوطات فرما گولیاں چلائی جنہوں نے چلانے کا آڈر دیا اور جنہوں نے چل کر عمل کیا یا الہی ایک ایک کو یا الہی ذلیل فرما پر اپنا قہر نازل فرما تحریک لبیک یا رسول اللہ کے قائد نو کارکنان محبین ووٹر سپورٹر سب کے جان مال اولاد میں دربار برکت عطا سب کو مل کر حضور کا دین تخت پر لانے کے لیے ہمت طاقت خون کی برکت سے ملک پاکستان نظام مصطفیٰ کا پاکستان کو مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تہوارا بنا دل مسلم کو زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے یا الہی زور کی ظلمت میں ہر قلب پریشان ہو بدا دے محبت دے جو جان کو شرما دے یا الہی ہم سب بھٹکے ہوئے آگوں کو پھر سوئے حرم لے چل شہر کے گوبر کو پھر وسعت سہارا دے یا الہی جو اس محفل پاک میں حاضر ہوئے سب کی نہایتوں تمنا و آگوں کو پورا فرما امیر مجاہدین کی برکت سب کی خالی جوڑیوں کو پورا فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کر بنا ہے شہید کربلا یا الہی ہمارے روزے رکھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا الہی رکھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما صلی اللہ تعالی علی حبیبی محمد وعلی آلہ وسلم